अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं हूँ हबीब वज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जज्बाती न हो, आपने जो टाइटल देखा है और थंबनेल देखा है, थोड़ी सी बात सुन ले, फिर आपके लिए फैसला करना बहुत आसान हो जाएगा। स्वीडन में वाक़या हुआ कुरान पाक के जलाने का, जो कि इंतहाई अफसोसनाक और इंतहाई काबिल मज़म्मत अमल है। लेकिन एक बात जो है वो बहुत सोचने की है कि हिंदुस्तान में अगर मुसलमानों के ऊपर जुल्म होता है तो हम किसको ब्लेम करते हैं? हम वो छोटे-छोटे जो लोग होते हैं उनको ब्लेम नहीं करते हैं, बल्कि उनके नज़रिए को ब्लेम करते हैं। फ़ौरन आरएसएस का नाम ले लेते हैं। जो दूसरे उनके बड़े-बड़े गुंडे हैं, उनके लीडर्स हैं, उनका नाम लेते हैं। वो छोटे-छोटे जो लोग होते हैं, जो शरारतें करते हैं, मार-पीट करते हैं, उनका नाम नहीं लेते हैं। क्योंकि हमें पता होता है कि इनको पीछे से फीड किया जाता है कि आपने क्या करना है, किस तरह करना है। आप स्वीडन में चले जाएँ, वहाँ पे रूल ऑफ लॉ देखें, तो आप हैरान रह जाएँगे कि वहाँ पे जितनी कानून की हुक्मरानी है, जितना इंसाफ है, पाकिस्तान ने कभी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं है। इतनी वहाँ पे कानून की हुक्मरानी है। अब फ़र्ज़ करें मैं किसी गैर मुस्लिम की किताब को क्यों जलाऊँगा? किसी दूसरे मज़हब की किताब को मैं क्यों जलाऊँगा? क्यों मैं उससे नफ़रत करूँगा? मुझे उससे क्या फ़ायदा और क्या नुकसान है? कुछ भी नहीं है, मुझे कोई तकलीफ़ भी नहीं है। असल में जितना हम पाकिस्तानियों ने इस्लाम का बेड़ा गर्क कर दिया है, इतना न कोई यहूदी इस्लाम को नुकसान पहुँचा सकता है, न कोई ईसाई नुकसान पहुँचा सकता है और ना ही कोई हिंदू नुकसान पहुँचा सकता है, जितना हमने इस्लाम को नुकसान पहुँचाया है। तो फिर वो जो है हमारे किरदार को देखकर वो फिर टारगेट करते हैं कुरान मजीद को। हमारे किरदार की वजह से वो कुरान मजीद को टारगेट करते हैं। यहाँ पे फजल रहमान जैसे उलमा हैं, या फिर साद रिजवी जैसे उलमा हैं, जिन्होंने सारी जिंदगी शैतानत के अलावा और कोई काम किया ही नहीं है। अब फजल रहमान को आप ले ले, आप बेशक आपका हक बनता है आप मेरे ऊपर एतराज करें, लेकिन पहले मेरी बातें सुन लें। मैं क्यों ये कह रहा हूं, मैं क्यों फजल रहमान को टारगेट कर रहा हूं? मैं इसलिए उसको टारगेट कर रहा हूं कि सबसे पहले जब से मुझे सियासत की अलिफ बे की समझ आई, मैंने सियासत जो है जमीयतुल उलमा इस्लाम से शुरू की है। मैं फजल रहमान का कारकुन था, तो उन्होंने सबसे पहले क्या कहा कि औरत की हुक्मरानी नाजायज और हराम है इस्लाम में, और यही हकीकत है कि औरत की हुक्मरानी नाजायज और हराम है। लेकिन आगे क्या हुआ, उसी औरत बेनज़ीर ने जब फजल रहमान को वजारतें दी, तो उसी बेनज़ीर की हुकूमत में, उसी नाजायज और हराम हुकूमत में वो बैठ गया और 5 साल या 3 साल जो है वो वजारतों से लुत्फ अंदोज होता रहा। लेकिन हमें नहीं था पता, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर तो था नहीं। तो हम कहते थे कि भाई ठीक है, बहुत बड़े आलिम हैं, गलत तो कर नहीं सकता, इस्लाम को बदनाम तो नहीं ना कर सकता, लेकिन इसमें उसकी हिकमत होगी। ऑन रिकॉर्ड है, इसी यूट्यूब पे आप सर्च करें, इसी फजल रहमान ने कहा है कि जरदारी, तुमसे बड़ा चोर और कोई नहीं हो सकता, तुम इस मुल्क के सबसे बड़ी बीमारी हो। सर्च करें, सर्च करें, मैं आपको टाइटल बता देता हूं। आप सिर्फ ये सर्च करें यूट्यूब पे कि मौलाना फजल रहमान स्टेटमेंट अगेंस्ट जरदारी, बेशुमार आपके सामने आ जाए। लेकिन जैसी ही जरदारी की हुकूमत आई, जरदारी ने कुछ वजारतें ऑफर कर दी, उसी जरदारी के साथ बैठकर 5 साल वजारतों के मजे लुटता रहा। जैसी ही जरदारी की हुकूमत खत्म, नवाज शरीफ की हुकूमत खत्म हुई,
تو آپ ابھی سرچ کریں مولانا فضل الرحمان اسٹیٹمنٹ اگینسٹ نواز شریف. یہ میں آپ کو ٹائٹل بتا رہا ہوں, آپ سرچ کریں. یہی مولانا فضل الرحمان تھا کہ اس نے سٹیٹمنٹ دیا, اس نے بے شمار بیانات دیا کہ نواز شریف ملک کا پیسہ تو سارا تم نے لوٹ لیا, ملک کو کنگال تم نے کر دیا, سوئس اپنا بیرون ملک کا جائیدادیں آپ نے بنائی ہے. لیکن جیسے ہی نواز شریف کی حکومت آتی ہے, کچھ وزارتیں آفر کرتا ہے, مولانا فضل الرحمان ایڈجسٹ ہو جاتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں یار, انسان کی, عالم کو تو چھوڑ دے, ایک عام انسان کا بھی نظریہ ہوتا ہے. آپ کس طرح اپنے نظریے کے خلاف اس طرح جاتے, اور پھر آپ اسلام کا لبادہ اڑ کر خود کو 40 لاکھ علماء کا وارث کہہ کر اس طرح سے بدلنا گرگٹ کی طرح, یہ کہاں کا اسلام ہے؟ یہی کردار دیکھ کے تو وہ لوگ جا کے قرآن مجید کو ٹارگٹ کرتے ہیں. آپ کے بیانات آج ادھر جہاد پہ بیان, آج جہاد کے خلاف بیان, آج ادھر بیان, آج ادھر بیان, ملک میں 24 گھنٹے انتشار, 24 گھنٹے احتجاج. اس کی وجہ سے وہ لوگ جو ہے, ہم مسلمانوں سے, چونکہ ایز اے مسلم کنٹری پاکستان سب سے بڑا ملک ہے, لیکن بدقسمتی سے یہ ملک نہیں ہے, یہ جنگل ہے. باہر کے لوگوں کو تو یہ نہیں نہ پتا کہ یہ جنگل ہے, ہمیں تو پتا ہے, آپ کو تو پتا ہے کہ یہ جنگل ہے. تو وہ جا کے قرآن مجید کو ٹارگٹ کر, جس طرح ہم آر ایس ایس کو ٹارگٹ کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ یہ فلاں ہندو نے یہ کیا, ہم کہتے ہیں آر ایس ایس والے ہیں, ہم کہتے ہیں ٹھاکرے والے ہیں. ہم ہندو کو نہیں ٹارگٹ کرتے ہیں. اسی ہندو سے اگر آپ ملتے ہیں تو آپ ہنسی خوشی اس کے ساتھ ہاتھ بھی ملا لیتے ہیں. آپ کو نہیں پتا ہوتا یار یہ بھی اتنا شیطان ہو سکتا ہے, کیونکہ اس کے پیچھے ایک نظریہ ہوتا ہے. تو وہ لوگ سوچتے ہیں کہ اس کے پیچھے یہ جو طرح طرح کے پاکستان میں علماء کا لبادہ اڑ کے لوگ جو ہے خود کو انبیاء کا وارث کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں اس کے پیچھے بھی قرآن ہے. حالانکہ یہ جو علماء میں ذکر کر رہا ہوں, یہ سراسر قرآن کے خلاف چل رہے ہیں. 100% 90 ڈگری پہ قرآن کے, بلکہ 180 ڈگری پہ قرآن کے خلاف چل رہے ہیں. تو وہ جا کے قرآن کو ٹارگٹ کر دیتے ہیں. یہ تو قرآن میں یہ شاید یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہے, یہ شرارت, یہ شر پسندی, یہ انتہا پسندی, یہ قرآن میں ہے. تو وہ جا کے قرآن کو ٹارگٹ کر دیتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا, ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا پڑے گا. اپنے سیاسی مخالفت میں ہم اس حد تک آگے چلے جاتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کی جان لینے سے بھی باز نہیں آتے. حالانکہ قرآن مجید نے کتنا سختی سے منع کیا ہے, وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. جس نے ایک انسان کی زندگی کو بچایا گویا اس نے ساری انسانیت کو بچایا, اور جس نے ایک انسان کو قتل کر دیا گویا اس نے ساری انسانیت کا قتل کر دیا. یہی ہے قرآن مجید کی تعلیمات, لیکن اس پر ہم عمل کر نہیں رہے. ہم تو جو کچھ کر رہے ہیں, اتنی بڑی داڑھی رکھی ہوتی ہے, امامہ پہنا ہوتا ہے, وہ قمیض شلوار پہنی ہوتی ہے, تو وہ لوگ تو سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ سیکھا ہے یا قرآن سے سیکھا ہے. نعوذ باللہ. تو میرا ٹائٹل اور میرا تمنیل میں نے اس وجہ سے دیا ہے. باقی کس ملک سے لوگوں کو تکلیف ہے؟ تکلیف ہے تو ہمیں ہے. دہشت گردی ہمارے اندر ہے, انتہا پسندی ہمارے اندر ہے, 75,000 فرقے ہمارے اندر ہیں, اس کے پیچھے نماز نہ پڑھو ہمارے اندر ہیں, وہ کافر ہیں ہمارے اندر ہے, وہ کافر ہے ہمارے اندر ہے, وہ مرتد ہے, یہ ہمارے اندر, یہ سب کچھ ادھر چل رہا ہے. باقی دنیا میں آپ گھومے پھرے اور سکون ماحول ہے, کچھ بھی ایسی بات نہیں ہے. یہ سب کچھ ہمارے اندر ہے, جس کی وجہ سے پھر وہ لوگ جا کے قرآن مجید کو ٹارگٹ کرتے ہیں. یہ تو شاید قرآن مجید کی وجہ سے, قرآن مجید ان لوگوں کو اس طرح سے گائیڈ کرتا ہے. تو اس وجہ سے یہ ٹائٹل اور یہ تمنیل میں نے دیا ہے. میں آپ سے معذرت خواہ ہوں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا پڑے گا. تب تک کے لیے دیجیے اجازت, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ نگہبان.